वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की जो इत्तेहादी जमात है बलोचिस्तान नेशनल पार्टी मैंगल ग्रुप। आज पार्लियामेंट के अंदर दोबारा BNP NM ने ये धमकी दी है कि अगर उनके मुतालबात जो हैं वो पूरे ना हुए तो वो हुकूमत से अलहदगी इख्तियार कर सकते हैं। गुज़िश्ता रोज़ बलोचिस्तान के ज़िला आवरान में 4 ख़वातीन की गिरफ्तारी हुई और इसके खिलाफ आज कौमी असम्बली में BNP मैंगल ग्रुप ने एहतजाज किया। पार्टी सदर सरदार अख्तर मैंगल साहब ने ये बयान दिया पार्लियामेंट में कि वो पहले भी कई दफ़े हुकूमतों से मुस्ताफ़ी हो चुके हैं और आज भी ये ऑप्शन उनके पास मौजूद है। उनकी इस स्टेटमेंट के बाद जो डेप्यूटी स्पीकर हैं कासिम खान सूरी साहब, उन्होंने गिरफ्तार खवातीन की रिहाई का हुक्म दिया और साथ में उन्होंने वजीर दाखिला से भी मजीद वजाहत तलब कर ली। इसके साथ साथ जो BNPM के रहनुमा लश्कर रईसानी साहब हैं, उन्होंने क्वेटा के अंदर गुज़िश्ता रोज़ ये धमकी दी कि अगर तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने उनकी जमात के साथ जो मुआहिदा किया था जिसके अंदर 6 पॉइंट्स थे उन पे अमल नहीं किया तो वो हुकूमत से अलहदा हो सकते हैं। ये पहला मौका नहीं है कि BNP जो है वो अपनी इत्तेहादी जमात और जो रूलिंग जमात है उससे नाराज़ नज़र आ रही है। जब से इंतखाबात हुए हैं जो जुलाई 2018 में और ये इत्तेहाद कायम हुआ है, उसके बाद से आज तक लेके बहुत ऐसे मौके गुजरे हैं जब BNP ने ये शिकायत की है कि उनके जो मुतालबात हैं, उनके साथ जो मुआहिदा किया गया था, उनके साथ जो कमिटमेंट्स की थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, वो पूरी नहीं हो रही और जो हुकूमत है वो उन ज़्यादा घास नहीं डाल रही। ये जो मुआहिदा था इसके अंदर बहुत से पॉइंट्स थे, जैसे कि बलूचिस्तान के अंदर जो गुमशदा या लापता अफराद हैं उनको उनका ट्रेस करना, उनको फ्री करना, साथ में सरकारी मुलाजमात के लिए बलूचिस्तान को 6% का कोटा देना और सूबे के अंदर डेवलपमेंट प्रोग्राम्स। ये मुतालबात उन 6 पॉइंट्स में शामिल थे जिसके ऊपर मुआहिदा किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने और BNP मैंगल ग्रुप ने, मगर अब तक उनके ऊपर नहीं अमल हो सका और इसकी वजह से बहुत दफ़े शिकायत सामने आई है BNP मैंगल की तरफ से। ये भी कहना ज़रूरी है कि ये वाहिद इत्तेहादी जमात नहीं है जिसकी शिकायतें हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, और वो उसका जिक्र भी करते रहे हैं। जब पिछले दिनों में JUIF का आज़ादी मार्च हुआ था तो उस वक्त भी बहुत सी जो इत्तेहादी जमातें थीं जिनमें MQM शामिल है, मुस्लिम लीग ख़ाफ और GDA, उन्होंने इजहार किया था अपनी नाराज़गी का या जो भी उनके डिमांड्स थी जिनको नहीं जो मीट कर पाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सरदार अख्तर मैंगल साहब जो सरबराह है BNP मैंगल ग्रुप के और साबिक वज़ीर आला बलोचिस्तान। हम उनसे बात करेंगे बट आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। अब हम गुफ्तगू करेंगे सरदार अख्तर मैंगल साहब से। वेलकम टू द शो सर। सर, सबसे पहले तो आप हमें ये बताएं कि जो आपने पार्लियामेंट में तकरीर की और जिन 4 खवातीन का जिक्र किया, कुछ हमें वाक़े के बारे में भी बताएं और फिर ये भी बताएं कि जो डिप्टी स्पीकर ने भी आपके मौक़िफ़ की तायीद की और उन्होंने वज़ीर दाखिला से पूछा, तो क्या कोई और तफसीलात सामने आई हैं? कुछ उन्होंने आपको अश्योरेंस दी है कि मसले को हल करेंगे? जी बिल्कुल। ये वाक़या 29 नवंबर को ज़िला आवारन में पेश आया। रात के टाइम वक्त तकरीबन 5-6 गाड़ियाँ, उसमें मकामी जो लेवीज़ भी शामिल थी, उसमें लॉ इन्फॉर्मेशन एजेंसी के लोग भी शामिल थे। एक गांव में उन्होंने रेड किया, 2 ख़वातीन को वहाँ से उन्होंने हिरासत में लिया और उसके बाद एक दूसरे गांव में गए, वहाँ से एक खातून को उन्होंने पिक किया और फिर एक तीसरे गांव में वहाँ से एक और खातून को उन्होंने पिक किया और एक दिन तक बिल्कुल खामोशी थी। कुछ जब वहाँ के मकामी लोगों ने उस पर एहतजाज किया और ये मसला सोशल मीडिया पे आया तो फिर उनको सरेआम लाकर लेवीज़ के सामने पेश किया गया और ये जो सोशल मीडिया में आपने देखा होगा IDPs उनके सामने रख दिए गए हैं, वेपन्स, एमुनिशन वगैरह सब रख दिए गए हैं। तो इस पर काफ़ी बलूचिस्तान में
احتجاج کیے گئے، پولیٹیکل پارٹیوں نے احتجاج کیے، ہم نے احتجاج کیے. تو کل اسی مسئلے پر جب میں نے، اور اس سے ایک دن پہلے ہماری پارٹی نے بھی اس پر احتجاج کیا پارلیمنٹ جی میں، بالکل، اور اس پر انہوں نے اسپیکر کے سامنے دھرنا دیا. کل میں جب پہنچا تو اسی بات کو آگے رکھتے ہوئے ہم نے احتجاج کیا. اس میں اپوزیشن کی بھی کافی جماعتوں نے ہمارا ساتھ دیا اس احتجاج میں. اور اس وقت اسپیکر صاحب نے ہمیں ایشورنس دی، اور وہیں پہ انہوں نے آرڈر پاس کیا تھا کہ جی منسٹر انٹیریئر جا کے اس کا جواب دیں. آج صبح ہی ہماری میٹنگ ہوئی تھی انٹیریئر منسٹر سے اس مسئلے میں، جس میں ڈپٹی اسپیکر صاحب بھی موجود تھے، اور اس بات کی ہمیں تسلی دی گئی کہ آئندہ چند ایک روز میں ان خواتین کو رہا کیا جائے گا. صحیح. تو یہ ابھی تک صرف تسلی ملی ہے اور دیکھنا یہ ہے. تو سر یہ جو بار بار آپ بات کرتے ہیں لاپتہ افراد کی، کہ پاکستان تحریک انصاف نے آپ سے کمٹمنٹ اس پہ کی کیا تھی ایگزیکٹلی، کہ سب کو ٹریس کیا آپ نے ان سے کوئی لسٹ شیئر کی تھیں کہ یہ لوگ ہیں ان کو بازیاب کروایا جائے، یا آپ نے یہ کہا تھا کہ یہ جو پریکٹس ہے اس کو ختم ہونا چاہیے؟ مطلب کہ وعدہ خلافی جو ہوئی ہے، وعدہ ایگزیکٹلی کیا کیا تھا پاکستان تحریک انصاف نے آپ سے؟ جس میں 6 نکات جو ہم نے دیے تھے، اور اس کے علاوہ 9 نکات، اس میں پولیٹیکل ایشوز بھی تھے، اور اس میں بلوچستان کے ڈیولپمنٹ کے ایشوز. جی بالکل، وہ ایک ایک کر کے بات کرتے ہیں، بیکاز یہ آپ نے ذکر اس کا کیا تو اس لیے یہاں سے شروع کریں. ہم چاہتے یہ تھے کہ جی بلوچستان کے مسئلے کو، کیونکہ بلوچستان کا مسئلہ ایک پولیٹیکل مسئلہ ہے، بالکل، اور پولیٹیکل ڈائیلاگ کے ذریعے سے یہ حل ہوگا. میں نے ہر وقت کہا ہے کہ نہ ہی وہ ہمارے ملٹنٹس کی بندوق سے حل ہوگا، نہ ہی وہ سرکار کی توپ سے حل ہوگا. اور اس کے لیے بات چیت، ہمیشہ مسئلوں کا حل جو ہے بات چیت سے. تو ہم نے ان کے سامنے نکات جو رکھے تھے، اس میں سر فہرست مسنگ پرسنس کا مسئلہ تھا کہ ان کو بازیاب کیا جائے اگر وہ زندہ ہیں. بالکل، اگر وہ کسی جرم میں ملوث ہیں تو عدالتیں بھی آپ کی ہیں، کورٹ بھی آپ کے ہیں، ان کو پیش کریں. تو جو ان کو سزا ملتی ہے، ان کے خلاف ثبوت ہیں، آپ کو حق دیا جائے گا کہ آپ پیش کریں. اگر وہ زندہ نہیں ہیں، مار دیے گئے ہیں، یا وہیں پہ وہ فوت ہو چکے، تو کم سے کم ان کے رشتہ داروں کو تو مطلع کیا جائے. وہ کم سے کم وہ تسلی کر کے تو بیٹھ جائیں، ان کو معلوم تو ہو کہ ہوا کیا. بالکل. اگر ہیں بے گناہ ہیں تو ان کو رہا کیا جائے. جی. تو یہ معاہدہ ان کے ساتھ ہمارا اگست 2018 میں ہوا تھا، اور جس کے بعد جو ہے خاموشی طاری ہو گئی، اور کسی بھی مسئلے پر جو ہے کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. جون میں جب بجٹ سیشن آ رہا تھا، جب ان کو ووٹوں کی ضرورت پڑی، تو پھر ہم سے انہوں نے رابطہ کیا. تو ہم نے ان کو واضح کیا تھا یہ مسئلہ سر فہرست ہے، اس کو آپ حل کریں. تو اس دوران کچھ سلسلہ شروع ہوا، حالانکہ اس سے کچھ عرصے پہلے بھی شروع ہوئے تھے. تو تقریباً اس وقت تک 450 لوگ بازیاب ہو چکے تھے آج دن تک. یہ ایک الیکشن کے 1 سال کے اندر آپ کہہ رہے ہیں 1.5 سال میں 450 کے قریب. لیکن پھر یہ سلسلہ جو ہے بجٹ سیشن کے تقریباً 2 مہینے کے بعد یہ سلسلہ پھر بند ہو گیا. اور نہ صرف وہ بند کیا گیا بلکہ اور لوگ بھی اٹھا لیے گئے. تو ہم ہر وقت تحریک انصاف کے جو قیادت ہے ان کو یہ یاد دہانی کی ہم نے کوشش کی کہ اس مسئلے کو حل کریں. اس مسئلے کو حل کرنے سے بلوچستان کے کئی مسئلے جو ہے حل ہو سکتے ہیں. بالکل صحیح. اور کل جو اسمبلی میں اجلاس میں جو میں نے اسپیچ کی، وہ پھر ان کو یاد دہانی کے لیے کہ ان کو یاد دلایا جائے، کیونکہ یہاں پر حکمرانی کرتے ہوئے لوگوں کی اکثر یادداشت جو ہے کمزور پڑ جاتی ہے. اور سر کمزور پڑتی ہے، اور آپ کو بھی ان کو تب یاد دلانا پڑتا ہے، اور ایسے موقعوں پہ خاص طور پہ جب ان کو آپ کی ضرورت ہو. وہ بجٹ ہو یا جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ کچھ قانونی لیجسلیشنز انہوں نے پاس کرنی ہے، تو پھر آپ کے پاس بھی ایک موقع ہے ان کے اوپر پریشر ڈالنے کا. بالکل بھی. اور سب سے بڑا جو اہم مسئلہ ہے وہ شاید بلوچستان کی ڈائنامکس کو وہ ابھی تک سمجھ نہیں پائے. خواتین کا ایشو وہ وہاں پر جو ہے اس کو بہت سینسیٹیو لیا جاتا ہے. بلوچستان میں 2 اہم جو پہلے انسرجنسیز ہوئی ہیں، دونوں کے پیچھے واقعات خواتین کے ہیں. بالکل صحیح. 1960s میں جو ایوب خان کے دور حکومت میں جو انسرجنسی شروع ہوئی تھی، اس کے پیچھے بھی ایک ایسا ہی واقعہ ہوا تھا. اور 2006 میں جو ڈاکٹر خالدہ کا جو شازیہ کا جو واقعہ ہوا تھا، اس کے اور وہ مسئلہ جو ہے آج دن تک حل نہیں ہو پا رہا. تو کہیں یہ تو نہیں کہ پھر بلوچستان کو جو ہے اس طرح کی ایک
छठी इंसर्जेंसी की तरफ धकेला जा रहा है। सर, आपके ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को जनरली, जैसे आपने कहा कि बलूचिस्तान का इतना समझ बूझ नहीं है, या ये है कि वो और चीज़ों में इतने घिर जाते हैं, जैसे अपोजिशन से उनकी लड़ाइयाँ हैं, इकोनॉमी की सूरत हाल है, कि उनको ये उनके लिए शायद इतना अहम नहीं है? ये मैं सिर्फ पाकिस्तान तहरीक के इंसाफ का मसला नहीं है। यहाँ पर जो भी पॉलिटिकल पार्टी की हुकूमत आई है या नॉन पॉलिटिकल पार्टी की हुकूमत भी आई है, उन्होंने बलूचिस्तान को अहमियत नहीं दी। शायद बलूचिस्तान की पार्लियामेंट में इतनी हैसियत नहीं कि उसको वो अहमियत दी जाए। अगर उसकी हैसियत इतनी होती तादाद में तो शायद बलूचिस्तान पर 5वां मिलिट्री ऑपरेशन न किया जाता, ना ही बलूचिस्तान को इस तरह नजरअंदाज किया जाता, ना ही बलूचिस्तान इस तरह पसमानदा होता। सर, तो क्या सेनेट के अंदर सूरत हाल बेहतर है? अगर वही पार्लियामेंट के नंबर्स की बात करें तो फिर सेनेट में इक्वल नंबर्स हैं, क्या बात सूरत हाल थोड़ी बेहतर है कदरे डिबेट की अगर हम बात करें, या इन टर्म्स ऑफ डिस्कसिंग जो बलूचिस्तान के मसाइल हैं? डिस्कशन के लिए तो हम कहीं पर भी बैठ कर सकते हैं, लेकिन सेनेट के पास क्या वो इख्तियारात हैं जिससे वो हुकूमत को तब्दील भी कर सके, या सेनेट के पास वो इख्तियारात हैं? सेनेट के पास तो अभी तक तो माली इख्तियारात भी नहीं है। तो सेनेट के इख्तियारात को अगर देखा जाए तो हैं तो बराबर, उसमें स्ट्रेंथ के हवाले से स्ट्रेंथ बराबर है, लेकिन उसके इख्तियारात तो महदूद हैं। सो आपके ख्याल में मसला सिर्फ तभी हल होगा जब पार्लियामेंट के अंदर बात होगी बलूचिस्तान की, और उसी तरह बात होगी जैसे पंजाब की या किसी और बड़े सूबे की होती है? नहीं जी, उसमें नीयतें साफ रखनी होंगी। जो भी हुक्मरान हैं उनको अपनी नीयतें बलूचिस्तान के हवाले से साफ होगी, ना कि सिर्फ वादा और अपनी जो यकीन दयानी से जो है अब बलूचिस्तान के मसले हल होने होंगे। सर, डेवलपमेंट फंड्स के ऊपर भी आपसे वादा किया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने, वहां क्या कमिटमेंट्स की थी और उनका हुआ क्या पिछले 1.5 साल के अंदर? देखिए, जो हमने मुआहदात किए थे उसमें पॉलिटिकल इशूज भी थे और डेवलपमेंट के भी थे जी। डेवलपमेंट में कि बलूचिस्तान में डैम्स की जरूरत है, रोडों की जरूरत है, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर की काफ़ी हद तक ज़रूरत है। मुख्तलिफ इलाकों में वो सुई गैस जो पूरे पाकिस्तान में सुई के नाम से जानी जाती है, अभी तक डेरा बुगटी के कई इलाकों में नहीं। आप बलूचिस्तान को छोड़ें, उन इलाकों में वो गैस मुहैया की जाए। विलेज इलेक्ट्रिफिकेशन, जहाँ पर बिजली की रसाई है वहाँ पे बिजली, जहाँ पे बिजली नहीं तो सोलर एनर्जी के ज़रिए। तो उन मुआहदे के तहत वो बिल्कुल भूल गए थे, लेकिन बजट सेशन में हमने उनसे पीएसडीपी में बलूचिस्तान की मुख्तलिफ इलाकों में वो स्कीमात शामिल करवाई। सर, बट ये तो अब सूबाई हुकूमत से आपको कमिटमेंट्स नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि अब तो ज्यादातर जो बजट है 50% से ज्यादा वो सूबाई हुकूमतों को चला जाता है, और अज्यूम यही किया जाता है कि अब सूबाई हुकूमतें जो है उनके पास इतने रिसोर्सेज भी हैं और इतने पावर्स भी हैं कि डेवलपमेंट उनका काम होना चाहिए। फेडरल हुकूमत को शायद इतना वो कर नहीं पाते। नहीं जी, इसमें कोई शक नहीं, सूबाई हुकूमत, लेकिन फेडरल पीएसडीपी तो कई सूबों में तो उसका हिस्सा तो जाता है ना जी। फेडरल पीएसडीपी का मतलब ये नहीं कि सिर्फ इस्लामाबाद में। नहीं, मैं ये मेरा कहने का मकसद नहीं था, मेरा समझने का ये मकसद था कि सूबाई हुकूमत कितनी इफेक्टिव रही है इन्हीं डेवलपमेंट कामों पे, जिसके ऊपर आप कह रहे हैं कि जो फेडरल हुकूमत है वो कमिटमेंट करके पीछे हट गई है। कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो सूबों के दायरे इख्तियार में होते हैं, क्योंकि बलूचिस्तान में हमारी पार्टी जो है वो अपोजिशन में है। वो आज से नहीं, 98 से हम अपोजिशन में चले आ रहे हैं। और बदकिस्मती ये रही है, चाहे सूबे में हो, सिर्फ एक सूबे की मैं बात नहीं करता, चाहे मरकज में हो, जब आप अपोजिशन में हैं तो यू आर नो वन। बिल्कुल सही। और आपको जो है बिल्कुल आपके इलाके के लोगों ने या उस हलके के लोगों ने जिन्होंने आपको वोट देकर कामयाब किया हुआ है, तो फिर उनको उस गुनाह की सजा दी जाती है। ये मरकज में भी ये आपको इसकी मिसालें मिलेंगी और हर सूबे में इसकी मिसाल मिलेंगी, लेकिन बलूचिस्तान में कदर ज्यादा आपको मिलेंगी। बिल्कुल सही। सर, यहाँ हम एक ब्रेक लेंगे। नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो अख्तर मेंगल साहब से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस।
ویلکم بیک ناظرین. ہم گفتگو کریں سرتار اختر مینگل صاحب سے. سر ایک اور جو ایشو تھا جس کے اوپر آپ کی جماعت نے بہت بات کی وہ تھی جو بھی بلوچستان یونیورسٹی کے اندر بچوں کو ہراساں کرنے کا واقعہ سامنے آیا. اس پہ بہت بات ہوئی, بہت شور مچا. اب پھر لگتا ہے کہ جیسے میڈیا کی اٹینشن اس سے ہٹ گئی کیونکہ اور بہت چیزیں ہو گئی. وہاں اب کیا ہو رہا ہے اس حوالے سے اور آپ کی جماعت اس میں کتنی انوالوڈ ہے؟ دیکھیے یہ بڑا ایک افسوسناک اور شرمناک واقعہ تھا بلوچستان یونیورسٹی میں. ایک بلوچستان میں یہ کوئی شک نہیں کہ موسٹلی وہ ایک ٹرائبل ایریا ہے. بڑی مشکل سے لوگوں کو راضی کیا جاتا ہے کہ وہ اپنی بچیوں کو تعلیمی اداروں میں بھیجیں. بالکل صحیح. اور جہاں پر وہ یہ سمجھیں کہ ان کی عزتیں محفوظ نہیں تو کوئی بھی غیرت مند شخص جو ہے اپنی بچیوں کو اپنی جگہ پر اپنے بچوں کو بھی بیٹوں کو بھی اس اداروں میں نہیں بھیجے گا. بلوچستان یونیورسٹی میں وہ واقعہ جہاں پر بچیوں کے ہاسٹلز کے باتھ روم میں خفیہ کیمرے لگا دیے گئے تھے, اور یہ ہماری رپورٹ نہیں ہے, یہ ایف آئی ایس کی رپورٹ ہے اور یہ رپورٹ کورٹ میں پیش کی جا چکی ہے. یہ کسی انڈیویجول یا کسی اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن کی طرف سے یہ رپورٹ مرتب نہیں کی گئی تھی. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جب وہ مسئلہ اسمبلی میں آیا, ایک کمیٹی بنائی گئی حکومت کی طرف سے, اور اب اس پر پھر خاموشی طاری ہو گئی ہے, اور کوئی اس پر, اور وہ جو عملہ اس میں انوالوڈ تھے, خفیہ کیمرے خود بخود تو نہیں آ کے نصب ہوئے, کوئی تو ہوگا, وہ ایڈمنسٹریشن ہوگی اس کی, اور الزام یہی تھا کہ ایڈمنسٹریشن, لیکن کسی ایک کو جو ہے نہ گرفتار کیا گیا, نہ ہی کسی ایک سے پوچھ گچھ کی گئی. الٹا جن لوگوں نے احتجاج کیے ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی گئی, لیکن جنہوں نے پہ شک تھا یا جو انوالوڈ تھے ان کسی کے خلاف کوئی ایک کیس تک درج نہیں کیا گیا. تو لگتا ہے یہ کہ کہیں وہ حکومت خود تو ان چیزوں میں ملوث نہیں ہے, یا ان کے کرتا درتا جو ان کو بچانا چاہتے ہیں یا خود اس میں انوالو ہوں گے, یا ان کی تعیناتی میں, اس عملے کی تعیناتی میں ان کا کوئی رول ہوگا اس لیے ان کو بچانا چاہتا ہے. سر یہ کیا بات صحیح ہے کہ کچھ ماں باپ نے پھر اپنی بچیوں کو وہاں سے نکال بھی لیا تھا جب یہ واقعہ سامنے آیا؟ بالکل جی, کئیوں نے ایسے ہوئے, لیکن ہم نے ان لوگوں کے لیے یہ پیغام بھی بھیجا, لیکن وہ تب تک وہ اپنے بچیوں کو سیکیور, ان کے لیے سیکیورٹی کی گارنٹی ایشورنس ان کو نہیں ملتی, کوئی ان کو بھیجنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور اس ایشورنس تب ان کو ملے گی جب ان کے خلاف کوئی ایکشن لیا جائے گا. سر ایک اور جو ایشو تھا جس کے اوپر بہت بات ہوئی خاص طور پہ پچھلی حکومت کے دوران, وہ تھا سی پیک کا, جو روٹس کی بات ہوتی تھی کہ وہ کہاں سے گزرے گا اور کیا نہیں. کیا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے نیچے جو سی پیک کے روٹس ہیں اور جو گوادر کا ایشو ہے, کیا اس کے اوپر آپ کو زیادہ کوآپریشن محسوس ہوتی ہے؟ کیا ان کا کوئی رویہ بہتر ہے؟ نہیں جی, افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ جو معاہدات ہمارے ساتھ کیے گئے تھے اس میں ایک معاہدہ سی پیک کے حوالے بالخصوص گوادر کا تھا کہ گوادر میں جو ہمارے خدشات تھے کہ اتنی بڑی ڈیولپمنٹ کے بعد وہاں پہ ڈیموگرافک چینجز آئیں گی, اس ڈیموگرافک چینجز کو روکنے کے لیے قانون سازی کی جائے گی. لیکن ابھی تک اس قانون سازی کے حوالے سے ہر میٹنگ میں ہم ان کو یاد دہانی کراتے ہیں, لیکن اس کے بارے میں ابھی تک کوئی پیش رفت نہیں ہوئی. جہاں تک روٹ کا تعلق ہے, جو آپ کا روٹ جس کو مشرقی روٹ کہتے ہیں, اس کے 2 بار تو افتتاح ہو چکے ہیں. ایک پچھلے دور میں ہوئے اور اب اس دور حکومت میں اس کا افتتاح ہو چکا ہے. ابھی تک تو صرف تختیوں پر گزارا ہو رہا ہے. پہلے کی وزیر اعظم کی تختی اس پر لگی ہوئی ہے اور موجودہ وزیر اعظم کی تختی اس پر لگی ہے. اگر تختیوں کو لوگ ڈیولپمنٹ کا نام دیتے ہیں تو میرے خیال میں بلوچستان کے پھر ہر گاؤں میں ایک تختی ان کو لگانی چاہیے. سو آپ کے خیال میں کوئی اس پہ پروگرس نہیں ہوا, کوئی ان کا رویہ پاکستان مسلم لیگ نواز سے مختلف نہیں ہے؟ نہیں جی, دیکھیں ہم ان کے اتحادی ہیں, ہم نے ان کو سپورٹ کیا ہے. ہونا تو یہ چاہتے کہ میجر ڈیسیجن جب وہ لیتے ہیں کم سے کم ان علاقوں سے تعلق رکھنے والے اس علاقے کے نمائندگان اور وہ پولیٹیکل پارٹیاں جن کا بیس ہے اس علاقے میں, ان سے جو ان کو آن بورڈ لینا چاہیے. لیکن تمام میجر ڈیسیجن میں بلوچستان کے حوالے سے اور بالخصوص گوادر کے حوالے سے ابھی
ग्वादर में हालत सीपेक तो अपनी जगह पर, जो हजारों साल से लोग अपनी मदद आपके तहत वहां पर रोजगार वो हासिल कर रहे हैं, माहीगीर, अब वो एक वक्त की रोटी के लिए मोहताज है, क्योंकि दूसरे इलाकों से जो ट्रॉलर बड़ी बड़ी तादाद में आते हैं वो एक किस्म का नेट इस्तेमाल करते हैं जिसको वारनेट कहते हैं जी, वो फिर और वो बिल्कुल उस मछलियों की जो है नस्ल को खत्म करके जाते हैं। वो बड़े पैमाने पर वहां पर शुरू है। आपकी सर ये किसके हैं, ये कोई बड़ी कंपनीज हैं कि कौन कर नहीं रहे जी, हैं? ये किनके दूसरे सूबों ट्रॉलर? से आते हैं जी, दूसरे सूबों से। बिलखुसूस सिंध से आते हैं ये, सही। जो इलीगल फिशिंग और सूबाई हुकूमत की जो फिशरीज डिपार्टमेंट है वो इसमें इन्वॉल्व है। मरकजी हुकूमत की जो मैरीन सिक्योरिटी फोर्सेज हैं वो उस पर उन्होंने आंखें बंद की हुई हैं और रोजाना वहां पर इस मसले पर एहतजाज है। हजारों लोग जो है ना अपने रोजगार से जो बेरोजगार होते जा रहे हैं। सर तो इस हवाले से जो इस हुकूमत ने एक सीपेक अथॉरिटी बनाई है, क्या वो भी आप लोगों के साथ नहीं बैठती है स्टेक होल्डर्स, या आपके ख्याल में उससे भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा जो आपकी शिकायत है सीपेक के हवाले से या गवादर की डेवलपमेंट के हवाले से? इसी पे तो हमारा एतराज है जी। जो अथॉरिटी बनाई गई बीइंग ए पार्ट ऑफ देयर गवर्नमेंट या उनके इत्यादि, कम से कम हमें एतमाद में तो लिया जाता, हमें ऑन बोर्ड लिया जाता। जब वो उसके जो हवाले से जो नुकात तय किए गए हमसे कम से कम कहा जाता, अगर नुकता तो नहीं कहीं जेर जबर तो लगाने का हमारा हक बनता था उस पर। सर ये आपने गिला या शिकायत की हुकूमत के साथ? बिल्कुल जी, हर फोरम पे जब उनके साथ मीटिंग होती है वो कहते हैं जी अगली मीटिंग तक वो खत्म हो जाएगा, और अगली मीटिंग में जो उससे बड़ी शिकायतें आ जाती हैं। आपकी तरफ से या उनकी तरफ नहीं, से? शिकायतें हमारे पास तो है ही कुछ नहीं। नहीं तो शिकायतें बड़ी कहां से आ जाती हैं? शिकायतें हमारी हैं। अच्छा। क्योंकि उनमें इजाफा जब हो जाता है तो उनको हम बताते हैं। आर्मी चीफ की एक्सटेंशन है, इसी हवाले से भी आपने कोई फैसला किया है जमात के अंदर कि अगर ये आएगा जब ड्राफ्ट, क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये ऑर्डर है, तो जब आएगा ड्राफ्ट पार्लियामेंट के अंदर तो आप क्या वोट देंगे इसके हक में? क्योंकि इत्तेहादी आप हैं मगर शिकायत आपकी बहुत है। अभी तक हमसे किसी ने इस बारे में अप्रोच नहीं किया है, और जब उनकी तरफ से सारे हुकूमत लाना चाहती है या अपोजिशन लाना चाहती है या वो मुश्तरका लाना चाहते हैं, जब उन्होंने अप्रोच किया तो हमारे अपने पार्टी के इदारे हैं, उनसे हम रुजू करेंगे कि वो क्या चाहते हैं। सर ये तो हुकूमत आपकी इत्तेहादी है, हुकूमत से आपने पूछा नहीं कि उन्होंने ये फैसला क्यों किया? वजीर आजम साहब कहते हैं कि उन्होंने ये फैसला किया है। उन्होंने तो बल्कि यहां तक कहा है कि मैं जब इलेक्शन के 3 महीने बाद मैंने ये फैसला कर लिया था। उन्होंने आपसे कभी किसी फोरम पे ये शेयर नहीं किया, अभी भी नहीं, जबकि इतना मतलब वाकया हो गया। और अब हम तो उसके एहतियाती रहे। मुझे तो नहीं लगता कि उन्होंने अपनी पार्टी से भी इस बारे में उनको भी एतमाद में लिया होगा। तो सर जब वो आपके पास अगर आते हैं इस इशू पे, तो क्या आप उनसे ये सवाल पूछेंगे पहले, या मतलब कि जैसे आपने कहा कि हमें भी डिस्कस करने की जरूरत पड़ेगी अपनी जमात में? हम जो फैसला करते हैं अपने इदारों की तवज्जुह से करते हैं, और पॉलिटिकल डिसीजन हमने जो भी लिए, अभी भी इस हुकूमत के साथ हमें चलना है नहीं चलना है, इसके लिए आइंदा चंद रोज में हमने अपनी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग बुलाई है। पिछली सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी की जो हमारी मीटिंग हुई थी उसमें हमारे दोस्त जो मुतमईन नहीं थे हुकूमत के रवैये से, और हुकूमत का जो है हमारे साथ जो उन्होंने वायदे किए थे उससे, तो वही बात अब हम सेंट्रल कमेटी में ले जाएंगे। मौजूदा जो हमारी उनके साथ एक जो मीटिंग हुई है उसमें ये फाइनल तय किया जाएगा कि आया आगे हम इस हुकूमत का साथ दे सकते हैं नहीं दे सकते, क्योंकि हुकूमत तो बनी हुई है ना। हम तो हुकूमत को 4 वोटों से गिरा तो नहीं सकते। हाँ, जब उनको हमारे वोटों की जरूरत पड़ेगी, जब वो अपनी जरूरत का कशकोल लेके हमारे पास आएंगे, तो हम देखें कि हमारे पास क्या है कि उनके कशकोल में कुछ डाल सकते हैं नहीं डाल सकते। पर सर जब आप कहते हैं कि हम हुकूमत का हिस्सा रहेंगे कि नहीं, जैसे आपने खुद कहा कि इसका मतलब ये है कि ये नहीं है कि आपने हुकूमत गिरानी है या आप अपोजिशन के साथ मिलकर कोई नो कॉन्फिडेंस मूव प्लान करेंगे या कुछ। आपका सिर्फ ये है कि हम अलग होके बैठ जाएंगे और फिर लेजिस्लेशन टू लेजिस्लेशन देखेंगे कि क्या करना है। मतलब कि व्हेन यू से कि हम हुकूमत से अलग हो जाएंगे, तो क्या उसके बाद अपोजिशन के साथ हम आपको देखेंगे, ऑल पार्टीज जो कॉन्फ्रेंस होती है अपोजिशन की, या सिर्फ ये कि आप हुकूमत से जरा दूर हो? देखिए, हुकूमत का मतलब कैबिनेट, हम में से कोई कैबिनेट का हिस्सा नहीं है। पहले दिन ही हमें ऑफर किया गया, हमने
شکر کرتے ہیں کہ اس کیبنٹ کا حصہ ہم نہیں بنے، ورنہ تو آج پتہ نہیں ہمیں کیا کیا سہنا پڑتا. ہم اسی دن سے آزاد بینچز پر بیٹھے ہوئے ہیں. حکومت نے کوئی مثبت کام کیا ہے تو ہم نے ان کو ساتھ دیا ہے. اپوزیشن نے بھی کوئی اپوزیشن کے خلاف اگر کوئی انتقامی کارروائی کی گئی ہے تو ہم نے کل بھی اپوزیشن کے ساتھ پروٹیکشن آرڈر پہ ہم نے ان کے ساتھ اٹھ کر واک آؤٹ کیا، انہوں نے بھی ہمارا ساتھ دیا. اور اس سے پہلے بھی اس طرح کے مواقع آئے ہیں، ہم نے ان کا ساتھ دیا ہے. اب حکومت کو اگر ہماری ضرورت ہے تو وہ خود آئیں گے ہمارے پاس. اگر آئے تو ہم ان کے پاس سامنے جو ہے نا وہ پوری الف لیلا کی داستان رکھیں گے کہ اس الف لیلا کی داستان سے ہمیں کیا حاصل ہوا ہے. بہت بہت شکریہ سر، آپ نے ہم سے بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے اکانومی کی اور حکومت کی ہینڈلنگ کی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم بات کریں گے پاکستان کی معیشت کی. حکومت آج ہر نئے دن کے ساتھ ہمیں ایک نئی خوشخبری سناتی ہے اپنی طرف سے. کبھی موڈیز کی رپورٹ ہوتی ہے تو کبھی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کے حوالے سے کوئی خبر آتی ہے. اب جو اطلاعات آ رہی ہیں وہ یہ ہیں کہ جو ایشیائی ترقیاتی بینک ہے اس نے پاکستان کے لیے $1 ارب کا ایمرجنسی لون کی منظوری دے دی ہے. یہ جو لون ہے یہ پاکستان کو اس لیے دیا جا رہا ہے کہ تاکہ ایک تو کرنٹ اکاؤنٹ کا جو ڈیفیسٹ ہے اس کے اندر مدد ہو، اور ساتھ میں جو ریونیو بیس ہے اس کو بھی بہتر کرنے کے لیے یہ لون دیا جا رہا ہے. یعنی کہ تھوڑا سا ریفارمز کا بھی اس میں ایجنڈا ہوگا. بینک کے مطابق پاکستان جو ہے اس وقت IMF کے پروگرام کے اندر ہے، اور اسی حوالے سے بہت ساری جو ریفارمز ہیں، معاشی اصلاحات جو ہیں، اس ایجنڈے پہ حکومت جو ہے وہ کام کر رہی ہے، اور یہ قرضہ بھی اسی ملٹی ڈونر ریفارم ایجنڈے کا حصہ ہے. اس کے ساتھ ساتھ ADB نے بھی پاکستان کے انرجی سیکٹر کی گورننس کو بہتر بنانے کے لیے $30 کروڑ اضافی قرضہ جو ہے وہ اس کی منظوری دے دی ہے. ایشیائی بینک نے پاکستان کو $1 ارب 30 کروڑ کا ایک قرضہ ایک ایسے وقت میں یہ ہمیں مل رہا ہے جب پاکستان بار بار یہ بات کر رہا ہے، حکومت جو ہے جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ بار بار ذکر کر رہے ہیں کہ کس طرح جو اکنامک ہینڈلنگ ہے وہ بہتر ہو رہی ہے، جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا کرائسس تھا وہ بہتر ہو رہا ہے، اور اسی طرح جو جنرلی رپورٹس ہیں جیسے موڈیز کی طرف سے جو اسیسمنٹ آئی اس سے بھی بہتری کی انڈیکیشنز مل رہی ہیں. مگر سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو ریفارمز ایجنڈا ہے، جو زیادہ ایک مشکل حصہ ہوتا ہے جب بھی پاکستان ایک ایسے پروگرام کے اندر جاتا ہے، اس کے لیے حکومت اس وقت کتنی تیار ہے. اس ایشو پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر عابد قیوم سلیحری، ایگزیکٹو ڈائریکٹر SDPI. ویلکم ٹو دی شو سر. سر تو سوال تو یہی ہے کہ لونز تو ہمیں مل رہے ہیں، بٹ ایک دفعہ IMF کے پروگرام میں آپ جائیں تو پھر آبویسلی جو باقی ڈونرز سے لونز ہوتے ہیں ایزی ٹرمز کے اوپر وہ آتے بھی ہیں. مگر یہ اب جو حکومت ہر وقت ہمیں کرنٹ اکاؤنٹ کا تو بتاتی ہی رہتی ہے کہ وہاں انہوں نے ایک صورتحال بہتر کر لی، بٹ یہ کتنی تیار ہیں ان ریفارمز کے لیے؟ کیونکہ سوال تھوڑا میرا لمبا ہو گیا کہ IMF کے پروگرام کے انیشلی 1-2 سال پہلے تو مشکل بھی ہوتے ہیں اور آسان بھی ہوتے ہیں. مشکل جنرلی اکانومی کے لیے ہوتے ہیں، بٹ حکومتوں کی امپلیمنٹیشن جو ہوتی ہے وہ پہلے 2 سال کے ایجنڈے کے لیے ذرا ریلیٹیولی ایزی ہوتی ہے. جب وہ ریفارمز کا پیریڈ شروع ہوتا ہے وہاں مسئلہ آتا ہے. کیا یہ حکومت ان کے لیے تیار ہے؟ دیکھیے عرفہ، اس میں جو مین چیز ہے آبویسلی IMF کے پاس میکرو اکنامک اسٹیبلٹی کے لیے گئے تھے، میکرو اکنامک اسٹیبلٹی کے لیے، اور اس وقت بھی ساری ڈسکشن اسی پہ تھی کہ کیا ہم صرف $6 ارب کے لیے ساری شرائط مان رہے ہیں یا اس میں باقی چیزیں بھی شامل ہیں. تو یہ انڈائریکٹ بینیفٹ ہے IMF میں جانے کے. موڈیز کی جو رینکنگ آپ کی بہتر کی ہے یا جو ADB نے آپ کو ایڈیشنل پیسے دیے ہیں، تو ایک تو یہ ہو گیا کہ تھوڑی سی کنسسٹنسی اور سرٹینٹی نظر آ رہی ہے باقی لوگوں کو کہ IMF پروگرام میں ہے اور اس پہ عمل پیرا ان کو رہنا پڑے گا. دنیا کو نظر آ رہی ہے سرٹینٹی. اب جو اصل چیز ہے وہ یہ ہے کہ پہلا ریویو بڑا آسان تھا، وہ ہو گیا. جو سیکنڈ ریویو اور اس کی جو رپورٹ آئے گی دسمبر میں، ریویو کی جو فارمل رپورٹ آئے گی،
میرا خیال ہے کہ اس میں شاید کچھ ایسی چیزوں کی طرف نشاندہی کی جا رہی ہوگی جو کہ بہت زیادہ پیلیٹیبل نہیں ہوں گی حکومت کے لیے. اور جس کا مطلب یہ ہوگا کہ ریفارم ایجنڈا پہ اگر عمل نہ کیا گیا تو پھر آگے چلنا جو ہے وہ مزید ٹف ہوتا جائے گا. اندازاً کیسی چیزیں ہو سکتی یعنی ہیں؟ وہ یہی ہوگا کہ اگر آپ اپنا سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ کم نہیں کر پا رہے یا اگر آپ اپنے ریونیو کو بہتر نہیں کر پا رہے تو آپ اس کو کیسے بہتر کریں گے؟ ریونیو کے اوپر تو ابھی بھی ود ان دا کنٹری بھی بہت تنقید ہو رہی ہے سر. جتنے بھی آج بھی بزنس ریکارڈر میں اسی پہ اداریہ تھا کہ وہ جو فسکل ڈیفیسٹ ہے وہ نہیں میٹ کر پا رہے. جو وہ اگر نہیں میٹ کر پا رہے تو پھر اب ٹیکنالوجی کا استعمال کرنا پڑے گا. بات چل رہی تھی جو ایک نئی آپ کی اتھارٹی کی ریونیو اتھارٹی کی PRA پاکستان ریونیو اتھارٹی, وہ تو بھی تھوڑی دیر کے لیے معاملہ بیک برنر میں جاتا نظر آ رہا ہے. وہاں پہ شاید ان کو اگر PRA بنتی بھی ہے تو شاید اس میں وہ سیکٹر آئیں جو کہ کرنٹلی FPR جن کو پوری طرح سے ایڈریس نہیں کر رہی, لائک جو GST آن سروسز جس پہ صوبوں کے ساتھ ان کا اگین مسئلہ بنے گا. صحیح. تو اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ تو شاید اس میں آئیں گی, لیکن FPR کو بھی رکھنا ہے, اس کے ساتھ اگر PRA بھی بنانی ہے, اس کے ساتھ آپ کو انرجی سرکولر ڈیٹ جو ہے وہ کیپیسٹی پیمنٹ چارجز کے ہوتے ہوئے وہاں بھی ریفارم لے کے آنی ہے. تو یہ خاصی catch-22 سچویشن ہے ہر جگہ پہ, اور اس کے لیے آپ کو اب ایڈیشنل لون مل رہے ہیں کہ آپ ان کو ٹھیک کریں. اگر وہاں پہ ہم ٹھیک کر پاتے ہیں تو یقیناً فنڈامنٹل جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں گی. اگر آپ فنڈامنٹلز ٹھیک نہیں کر پائیں گے تو پھر میرا خیال ہے کہ ابھی تھوڑا سا ہم اسٹرگل کر رہے ہوں گے. چلے اگر ہم پہلے ریونیو کے ایشو کو لے لیں تو اس کے اندر ابھی تک جتنے بھی حکومت اگین بات کر رہی ہے, اگر آپ نوٹ کریں حفیظ شیخ صاحب جب بھی بات کرتے ہیں ریونیو کی تو ہمیشہ جو نان ٹیکس ریونیو ہے, کیونکہ وہ اس سال میں ود دا لائسنس فی جو پے ہو رہی ہے اور کچھ ان کو پرائیویٹائزیشن کی بھی امید ہے, تو وہ ادھر سے حساب اپنا زیادہ دیکھ رہے ہیں. وہ یہ بات نہیں کر رہے کہ ہم نے اپنی ریونیو بیس کتنی بڑھائی ہے. سیاسی طور پہ مشکل ہو جائے گا نا ریونیو بیس آلریڈی آپ کی. دیکھیے اگر آپ پچھلے سال کی ریٹرنز کو اس سال سے کمپیئر کریں تو دیر از اے سگنیفیکنٹ انکریز جو نمبر آف ریٹرنز جو تھی فائل ہوئی. بٹ دیٹس آلسو بیکاز آف دا بجٹ کے اندر جو PMLN کی آخری بجٹ تھا انہوں نے اتنا گرا دیا تھا ٹیکس کو. نہیں میں نمبر آف ریٹرنز کی بات کر رہا ہوں, میں والیوم کی بات نہیں کر رہا, کوانٹٹی کی بات نہیں کر رہا. صحیح ہے, میں ٹیکس بیس کی بات کر رہا ہوں. لیکن اس سے زیادہ آگے جانا حکومت کے لیے سیاسی طور پہ مشکل ہو جائے گا, کیونکہ اگر وہ جو واقعی ہر حکومت کوشش کرتی ہے ریٹیلرز کو, ٹیکس پیئر, وہ جو مرچنٹ ہیں ان کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آنے کی, کوئی فلیٹ ٹیکس ان پہ لگانے کی, وہ ہر دفعہ ناکام ہو جاتا ہے. وہ ابھی تک یہاں بھی یہاں بھی وہ آپ کو اس میں ریلیکسیشن دینا پڑ رہی ہے. تو اگر آپ وہاں پہ ریلیکس لیکن آپ کے 2-3 شعبے ہیں جو کہ ٹیکس نیٹ سے باہر نظر آتے ہیں. یہ ریٹیلرز اور جو مرچنٹس ہیں, ٹیکس آن سروسز ہے اور ایگریکلچر ہے. اور یہ وہ تینوں انکم فرام ایگریکلچر, یہ تینوں وہ ہیں جس کو کہ پچھلے 15-20 سالوں میں ہر حکومت نے اٹیمپٹ کی ہے اور پھر پیچھے اور سیاسی مجبوریوں کی وجہ سے ہر حکومت پیچھے ہٹ جاتی ہے, اور اس حکومت کو بھی آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنا پڑ رہا ہے. تو وہاں پہ تو اس کو پورا کرنے کے لیے ایک دفعہ نان ٹیکس ریونیو جو ہے وہ آ جائے گا, لیکن یہ نان ٹیکس ریونیو اگلے والی سال میں تو نہیں آئے گا. تو وہاں پہ پھر ہمیں ریفارمز کرنے کی ضرورت ہے, اور میرا خیال ہے کہ اب ریفارم کیے بغیر چارہ نہیں ہے. سر وی رننگ آؤٹ آف ٹائم. اب انرجی سیکٹر از آلسو اے بگ, ایک سرکولر ڈیٹ کی تو بات کی ہے, وہ مسئلہ ہے ہی صحیح, بار بار وہ بڑھا بھی رہے ہیں چارجز, پر کتنے آپ چارجز بڑھائیں گے, because جیسے آپ نے کہا کہ کیپیسٹی پیمنٹس کا بھی مسئلہ ہے. ساتھ میں جو ایک اور بات ہے وہ پرائیویٹائزیشن کی ہے, انبنڈل دا سیکٹر اینڈ پرائیویٹائزیشن. ادھر بھی کیا ہمیں لگ رہا ہے کہ حکومت پیچھے ہٹ رہی ہے یا وہ پولیٹیکلی چیز حکومت کو کرنی چاہیے وہ یہ ہے کہ جیسے باقی بہت سے ممالک میں ہمیں ایک انرجی اسٹاک ایکسچینج بنانا ہوگا, اور جو پاور پروڈیوسرز ہیں, جنریٹرز ہیں, پاور جنریشن کمپنیز, ان کے پاس یہ لبرٹی ہو کہ وہ اپنے پروڈیوس کی ہوئی الیکٹریسٹی کو پاکستان میں کسی کو بھی بیچ سکیں. ابھی تو صرف آپ NTDC کو بیچ رہے ہیں, پیپکو کو بیچ رہے ہیں, لیکن اگر میرے پاس ایک پلانٹ ہے اور حکومت مجھ سے نہیں خریدنا چاہ رہی, مجھ سے کوئی انڈسٹری خریدنا چاہ رہی ہے, کچھ اور خریدنا, تو اگر وہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی آ جائے, اور پھر تو آپ کا یہ کافی سارا سیکٹر جو ہے اس میں موبلٹی آپ کو آتی ہوئی نظر آئے گی. ادروائز جتنی تیزی کے ساتھ ٹیکنالوجی امپروو کر رہی ہے, رینیویبل جو ہے شروع میں ان کی کاسٹ آف انسٹالیشن مہنگی ہوتی ہے, لیکن وہ الٹیمیٹلی سستا ہے. اب اگر ہم نے اپنے ہاتھ باندھ رکھے ہیں LNG پہ یا کول پہ,
तो यकीनी तौर पे हम नई टेक्नोलॉजी से फायदा नहीं उठा सकेंगे, और अगर नई टेक्नोलॉजी पे जाना चाहेंगे तो इधर कैपेसिटी पेमेंट चार्जेस पे करना होंगे। तो फिर हाउ डू वी गेट आउट ऑफ दिस? ये यू थिंक इसका यही तरीका है कि प्राइवेटाइज करें एंड लेट पीपल बाय इट? उसको यही होगा कि आप इसको अपने जो पावर प्रोड्यूसर्स हैं उनको इजाजत दें कि वो जो भी उनसे खरीदना चाहे, उसके बाद फिर मुख्तलिफ डिस्कोज उनसे डायरेक्ट बाय कर सकें, या कोई भी प्राइवेट। But then that means कि the discos will also need to be privatized. वो तो बड़े देर से वो कहा तो जा रहा है। एनर्जी रिफॉर्म से तो ये इसी एनर्जी रिफॉर्म का हिस्सा, और एडीबी की जो करंट आपको लोन मिल रहा है वो इसी सिलसिले में है कि आप इसको इम्प्लीमेंट कर सके। ये एक कंपोनेंट है। सेकंड कंपोनेंट आपका स्मार्ट मीटरिंग का है जी, कि आप वहां पे जो वो भी बहुत हुकूमतें उसका ऐलान करके कभी इम्प्लीमेंट उन्होंने नहीं किया। वो जो थेफ्ट है उससे बचने की। और जो तीसरा और इम्पोर्टेंट कंपोनेंट है वो है आपकी जो ट्रांसमिशन को इम्प्रूव करने का। आज भी हम एनर्जी सरप्लस कंट्री हैं इस वक्त। आजकल हमारी जो टोटल सर्दियों में रिक्वायरमेंट है 11-12 हजार मेगावाट है। 30,000 मेगावाट की आप जो इस वक्त इंस्टॉल कैपेसिटी पे बैठे हुए हैं। तो जो 18-19 हजार मेगावाट की अगर हम इस्तेमाल नहीं कर रहे तो वोल्टेज चार्जेस पड़ रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमसे बहुत तफसील से बात की। नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। नाउ वी विल बी बैक ऑन मंडे।